خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو اپنے چینل دراز سپورٹس پہ. سبسکرائب کیجئے ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو دوبالا مت بھولیے تاکہ آپ دیکھ سکیں ہماری ویڈیوز. آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کا فائنل سنڈے کو ہونے والے آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کے فائنل میں پاکستان اور بھارت مد مقابل ہیں. کپتان عمران خان نے سیمی فائنل کے کامیاب مشورے کے بعد فائنل کے لیے بھی سرفراز کو مشورہ دے دیا. ایک نجی ٹی وی چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ سرفراز ایک دلیر کیپٹن ہے اور مجھے امید ہے کہ پاکستان آئی سی سی چیمپئن ٹرافی کا فائنل ضرور جیتے گا. عمران خان کا کہنا تھا کہ سرفراز کو چاہیے کہ وہ ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کرے کیونکہ انڈین ٹیم کی بیٹنگ لائن اپ مضبوط ہے اور وہ پہلے میچز میں بھی پہلے بیٹنگ کر کے ایک اچھا سکور کر کر میچز جیت چکی ہے. اور عمران خان کا مزید یہ بھی کہنا تھا کہ یہ خوف نکال دیں کہ ہم ہار جائیں گے تو کیا ہوگا, صرف یہ اس سوچ کے ساتھ میدان میں اتریں کہ ہم جیت جائیں گے تو کیا ہوگا. اس کے ساتھ انہوں نے دعا کی کہ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ پاکستان یہ فائنل ضرور جیتے گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو پلیز ہمارے چینل دراز سپورٹس کو ضرور سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ دیکھ سکیں کرکٹ کی لیٹسٹ اپڈیٹس سب سے پہلے بالکل فری.